بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه وسلم. پھر تمام دیکھنے والے بہنوں اور بھائیوں کا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہنوں اور بھائیوں، آج آپ کے سامنے ایک ایسا عمل رکھنے لگا ہوں جس کی مدد سے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے، 11 دن کے اندر اندر جادوگر کے پاس جا کے جادو کروانے والا جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گا. انتہائی زور اثر عمل ہے یہ، اس قدر زور اثر عمل ہے کہ حتیٰ کہ بندہ جو ہے اس کی وفات تک، فوت تک ہو جاتا ہے، اس کی تباہی جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے اس عمل کرنے سے. اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ بندہ جو ہے وہ جو آپ کے اوپر جادوگر کے پاس جا کے آپ کے اوپر جادو کروا رہا ہے، اس کے لیے جو ہے وہ ضلالت اور تباہی کا راستہ شروع ہو جائے گا دنیا کے اندر ہی. آخرت میں تو اس کے لیے تباہی ہے ہی ہے، لیکن دنیا کے اندر بھی اس کے لیے تباہی اور بربادی شروع ہو جائے گی. بہت ہی زبردست اور زور اثر عمل ہے یہ جو آپ کے سامنے میں رکھنے لگا ہوں. لیکن اس سے پہلے میرے تمام دیکھنے والے بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک اور شیئر کریں تاکہ مزید لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں. آپ کے سامنے عمل رکھتا ہوں. اسکرین کے اوپر آیات آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، یا جبار صلی اللہ علیہ سیدی صلی اللہ علیہ سید القاہرین قاتل الصاہرین والمشرکین ودافع الحاسدین وآلہ وصحبہ اجمعین، اللهم قهر على عدائنا بكهرك العظيم، يا قهار يا قهار يا قهار. ان کو پڑھنے کا طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہے کہ ہر نماز کے بعد آپ نے 111 مرتبہ بنا کوئی ناغہ کیے، بنا کسی ناغے کے آپ نے مسلسل 111 مرتبہ ہر نماز کے بعد پڑھنا ہے. آپ دیکھیں گے اس بندے کا حشر اپنی آنکھوں سے اس دنیا کے اندر، جو جادوگر کے پاس جا کر آپ کے اوپر جادو کروا رہا ہے. اس کو کرنا کچھ اس طرح سے کہ پڑھنے کے بعد، پڑھتے وقت بھی آپ کی نیت اس بندے کے اوپر ہو کہ فلاں بندہ جو ہے وہ جادو کروا رہا ہے، آپ کو تسلی ہو کہ وہ جادوگر کے پاس جا رہا ہے اور جادو کروا رہا ہے. تو 11 دن آپ نے مسلسل بنا کسی ناغا کیے ہر نماز کے بعد 111 مرتبہ اس عمل کو پڑھنا ہے. اس کا حشر جو ہے وہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے. امید ہے میرا آج کا یہ عمل، چھوٹی سی ویڈیو، میرے تمام دیکھنے والے بہنوں بھائیوں کو پسند آئی ہوگی. دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.